हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप लोग अच्छे होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो आज हम देखने जा रहे हैं डॉक्टर इशार अहमद की वीडियोस। और ऐसे ही बैठा हुआ था तो यूट्यूब को देखा तो उसमें ये वीडियो आई जो अपने पेरेंट्स के बारे में बता रहे थे। तो मुझे वीडियो लगा ठीक ठाक, तो कहने क्यों नहीं मैं रिएक्ट किए बिना रह नहीं पाया चीज़ें। मैं सोचा आप लोग के साथ शेयर करूं और इस वीडियो को देखूं कि एक अपनी लाइफ में एक पेरेंट्स का कितना महत्व होता है चीज़ें, माँ बाप की कितनी अहमियत होती है चीज़ें। अब उसको उफ तक नहीं बोल सकते चीज़, बट आजकल हम कुछ भी कह देते हैं, बोल देते हैं, अल्लाह माफ़ करे चीज़ें। ठीक है, तो हम देखते हैं डॉक्टर इसार अहमद की वीडियो को और उसके बाद हम फिर आपसे बातें करते हैं। लेट्स स्टार्ट। इम्मा यब्लुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा, अगर उनमें से कोई एक या दोनों तुम्हारे पास बुढ़ापे की उम्र को पहुंच ही जाएं। इम्मा यब्लुगन्ना इंदका, तुम्हारे पास पहुंच जाएं, अगर उनमें से अहदुहुमा, उनमें से कोई एक, औ किलाहुमा, या दोनों। तो अब देखिए अहकाम क्या है बूढ़े वालिदैन। फला तकुल लहुमा उफ्फिन, नंबर एक, उन्हें उफ तक मत कहो। उफ क्या है? बड़ी छोटी सी शय, कोई हिकारत आमेज शय, नाखून जो तराश दिए जाते हैं उनको भी उफ कहते हैं। इतनी सी छोटी बात भी उनसे न कहो कि उनकी गुस्ताखी जो है इस दर्जे में हो रही हो, जैसे कि ये तराशे हुए नाखून है, इस दर्जे में भी कोई गुस्ताखी उनके सामने न करो। फला तकुल लहुमा उफ, उफ है आप पर। हमारे यहां ये लफ्ज उफ ज्यादा इस्तेमाल नहीं होता, तुफ इस्तेमाल, तुफ है तुम पर, तुफ है आप पर, नहीं, हरगिज नहीं। उफ़िल लकुमा वमा ताबुदून, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, सूरह अंबिया में है मौजूद ये उफ़िल लकुमा। सूरह अहकाफ में जो सरकश औलाद होती है उनके बारे में कहा गया, वो अपने वालिदैन को उफ़िल लकुमा, आप पर तुफ हो, नहीं। लेकिन यहां जो हुक्म है फला तकुल लहुमा उफ़्फिन, उन्हें उफ तक न कहो। नंबर दो, वला तनहरहुमा, कभी उन्हें झिड़कना मत। मतलब उफ तक नहीं कह सकते, बट अभी के टाइम में हम लोग चिल्ला देते हैं, बोल देते हैं, कुछ भी कर देते हैं चीज़ें। बट यहाँ पे क्या है कि आप अपने वालिदैन को उफ तक नहीं कह सकते हो। अल्लाह माफ करे। जिक्र साइला फला तनहर, सूरत दुहा जो है उसकी जो आखिरी आयत है, तो किसी को झिड़क देना, जी किसी साइल को झिड़कना नहीं है। अगर नहीं कुछ दे सकते तो आप शराफत के साथ उससे माजरत कर ले, बस अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह भी माफ कीजिए, बस झिड़को मत। वला तनहरहुमा। नंबर तीन, वकुल लहुमा कौलन करीमा, उनके साथ गुफ्तगू करो बड़े अदब के साथ, उनका एहतराम मलहूज रखते हुए बात करो। लेकिन यह है कि उसके अंदर एहतराम मलहूज होना चाहिए, अदब मलहूज रहना चाहिए, ऐसा ना हो कि उनके दिल को ठेस लगे। यही है वो जो बच्चा सा था, हमारी गोद में खेलता था, इसकी निजासतें हम साफ करते थे, इसको दूध हम पिलाते थे, इसको चलना हमने उंगली पकड़ पकड़ कर, आजकल तो खैर और बहुत सी चीजें इजाद हो गई हैं, वॉकर्स हैं और क्या क्या है, लेकिन पहले क्या होता था, वालिदैन ही उंगली पकड़ कर चलाया करते थे और चलाना सिखाते थे। आज ये सीना तान कर बात कर रहा है हमसे। वाकई में माँ बाप का कोई भी रिप्लेसमेंट नहीं है। माँ बाप जिन्हें जितने सेक्रीफाइस किए हैं, आई थिंक कोई नहीं कर सकता। उसका दर्जा ये अल्लाह ही ने दिया है। आज ये इस तरीके से जो है गुस्ताखाना अंदाज उसने हमारे सामने इख्तियार किया है, वो दिल को ठेस लगेगी। मैंने इससे पहले भी एक मरतबा आपको बताया था कि सिर्फ दो चीजें ऐसी हैं जिनको मोहब्बत और ताजीम के अंदाज में देखना भी इबादत है, महज देखना और कुछ नहीं कर रहे आप। एक खाना काबा, मोहब्बत भरे अंदाज में आप बैठे हुए, सिर्फ ना आप तवाफ कर रहे हैं, तवाफ करेंगे तो और सवाब होगा, आप बैठे हैं सिर्फ और देख रहे हैं, और उसके अंदर एहतराम है, ताज़ीम है। अल्लाहुम्मा ज़िद बैतका हाज़ा तशरीफन व तकरीमन व ताज़ीमा। आज जो भी आजकल जो लोग, अब तो खैर ठीक है, बात वहां से आगे निकल गई है, मिना में पहुंच गए होंगे लोग, कल तो हज हो जाएगा इंशाअल्लाह। लेकिन जो हाजी भी ये दुआ मसनून है
کہ جب بھی وہ مسجد حرام کے اندر داخل ہوتا ہے اور پہلی مرتبہ نگاہ پڑتی ہے خانہ کعبہ پر، تو فوراً اللہم رب ھذہ البیت زد بیتک ھذا تشریفا و تکریما و تعظیما، اے اللہ اپنے اس گھر کو، اس کی عزت، اس کی تکریم، اس کی تعظیم، اس کے اندر اور اضافہ کرتا چلا جائے۔ تو یہ انسان اگر صرف خانہ کعبہ کو بیٹھ کر دیکھتا رہے تب بھی عبادت ہے، ثواب ہے۔ اور اسی طرح بوڑھے والدین کو محبت بھری نگاہ سے دیکھنا، یہ بھی موجب ثواب ہے کہ دل جو ہے ان کو کہیں کوئی آئینہ قلب جو ہے ان کے احساسات کو ٹھیس نہ پہنچے، اس کا لحاظ رکھنا۔ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما واخفض لہما جناح الذل من الرحمہ، اور ان دونوں کے سامنے اپنے کندھوں کو شفقت کے ساتھ، ادب کے ساتھ جھکا کر رکھو۔ یہ جو ابھی میں نے چند الفاظ کہے تھے کہ سینہ تان کر بات کرنا، یہ ایک انداز ہوتا ہے بات کرنے کا۔ ایک یہ ہے کہ آپ بات کر رہے ہیں والدین سے، والدہ سے، والد سے، لیکن جھکے ہوئے، کندھے جھکائے ہوئے۔ اب یہ بھی دو ہی باتیں ہیں، یا والدین کے سامنے کندھے جھکانے ہیں، یا پھر حضور سے کہا گیا ہے اے نبی آپ اہل ایمان کے لیے وخفض جناحک للمؤمنین، یہ مومن جو ایمان لائے ہیں ہمارے نیک بندے ہم پر، چاہے وہ غریب ہے، فقیر ہے، چاہے وہ غلام ہے، مسکین ہے، آپ اپنے کندھے ان کے سامنے جھکائیے۔ یہ بہت بڑی بات ہے جو کہی گئی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ آپ ان کے سامنے وخفض جناحک للمؤمنین، اہل ایمان کے لیے اپنے کندھے جھکائیے، جھکا کر رکھیے، ان کا احترام کیجیے۔ حالانکہ اصل احترام تو حضور کا ہے، وہ تو جب ہم پڑھیں گے سورہ حجرات تو جا کے معلوم ہوگا کہ کس درجے احترام ملحوظ رہنا چاہیے حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن یہاں نوٹ کیجئے وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اور اس سب کے بعد بھی وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور یہ دعا کرتے رہا کرو اے رب ہمارے ان دونوں پر، میرے والدین پر رحمت فرما، رحم کر، جیسے کہ انہوں نے مجھے پالا پوسا جبکہ میں چھوٹا سا تھا۔ اب دیکھیے یہاں لفظ کیا آیا، ربیانی، رب، اللہ تعالیٰ رب ہے حقیقی، وہ ہے اصل میں پالن ہار، ساری چیزیں اس کی پیدا کردہ ہے۔ ماں باپ کے دل میں بھی محبت اور شفقت تو اسی نے ڈالی ہے، ماں کی چھاتیوں میں دودھ تو اسی نے بنایا، پیدا کیا ہے، تو اصل رب تو وہ ہے۔ لیکن اس کی ربوبیت کا ظہور جو ہو رہا ہے عالم واقعہ میں، عالم مادی میں، وہ والدین کی ربوبیت ہے۔ والدین پال رہے ہیں، پوس رہے ہیں، اپنی راتوں کی نیندیں حرام کرتے ہیں، بچے کو تکلیف ہے تو والدین نہیں سو سکتے، کوئی اور معاملہ ہے تو اس ظاہر بات ہے کہ ان کا آرام چین بالکل حرام ہو جاتا۔ یہ ہے در حقیقت۔ اب ان کا بدلہ کیا چکا سکتا ہے آدمی؟ میں نے بار عرض کیا ہے کہ شکر جو ہے وہ شکر کا تقاضا یہ ہے کہ انسان حق ادا کرنے کی کوشش کرے۔ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کسی نے آپ کے ساتھ بھلائی کی ہے تو آپ کو بھی اس کے ساتھ بھلائی کرنی چاہیے۔ لیکن والدین نے جو بھلائی تمہارے ساتھ کی ہے تم اس کا بدلہ کیا دے سکتے ہو؟ اگر تم نے ان کے بڑھاپے میں خبر گیری کر بھی لی تب بھی وہ بدلہ نہیں ہو سکتا کہ جو انہوں نے تمہارے وجود میں آنے اور تمہارے لیے جو مشقتیں جھیلی ہیں، جو ایثار کیا ہے، جو قربانیاں دی ہیں تمہیں پالنے پوسنے کے لیے، اس کا بدلہ نہیں ہو سکتا۔ اس کا بدلہ ایک ہی ہے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ سے دعا کیا کرو وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، پروردگار ان دونوں پر رحم فرما، رحمت نازل فرما، ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات بلند کر، ان کی غلطیوں سے درگزر فرما، ان کے گناہوں کو بخش دے، ان کی غلطیوں سے چشم پوشی اختیار فرما پروردگار۔ اور یہ در حقیقت میں تجھ سے درخواست کیوں کر رہا ہوں کہ مجھ پر ان کے احسان کا بہت بڑا بوجھ ہے، ان کے احسانات کا بدلہ میں نہیں چکا سکتا۔ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور کہا کرو اے رب ہمارے، اے رب میرے ان والدین کے اوپر، بوڑھے والدین پر رحم فرما۔ اور ظاہر بات ہے کہ یہ سلسلہ جو ہے یہ صرف زندگی کا نہیں ہے، ان کے انتقال کے بعد بھی رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا،
رب اغفر لی ولوالدی وارحمہما کما ربیانی صغیرہ، یہ آپ کی نمازوں کے ساتھ دعاؤں میں مستقل دعا ہو جانی چاہیے کہ اے پروردگار میری بھی بخشش فرما دے، مجھے بھی بخش دیجو، اور پھر میرے والدین کو بھی بخش دیجو، اور ان پر رحمت نازل کیجو جیسے کہ اس نے مجھے پالا پوسا تھا جبکہ میں چھوٹا سا تھا۔ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ ابھی اس مضمون کا ایک اہم حصہ باقی ہے، اور وہ کیا ہے کہ والدین میں سے والدہ کا مقام جو ہے وہ 3 گنا زیادہ ہے۔ اس پر انشاءاللہ تعالی اب اگلی نشست والدین سے زیادہ والدہ کا بے شک ماں کا سب سے زیادہ اہمیت ہے، کہ جو ماں کر سکتی ہے وہ کوئی نہیں، کیونکہ جب وہ چھوٹے بچے ہوتے دن رات جاگ کے اپنے بچوں کو کیئر کرنا، کھلانا پلانا، واقعی میں تقریر میں ایک میسیج ہے کہ ماں باپ کا کبھی ہم لوگ حق ادا نہیں کر سکتے، بٹ ہم لوگ کوشش کر سکتے ہیں کہ جتنا ہو سکے اتنا رسپیکٹ دیں، اس کی عزت کریں، اس کو کم سے کم پریشان کریں، اونچی آواز میں نہ بات کریں۔ انشاءاللہ ہم لوگ آج سے یہی چیز کریں گے، جو بھی کچھ ہوا ہم لوگ کے ساتھ معاملے کیا اللہ معاف کرے ان کو۔ تو ہوپ آپ لوگ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو، اگر آپ کو پسند ہے تو ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں۔